السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ صبح آنکھ کھلتی ہے اور احتلام ہوا ہوا ہوتا ہے, فجر کا وقت ہوتا ہے, اب میں نہاؤں تو گھر والے کیا کہیں گے, شرمندگی ہوتی ہے, سوتا رہتا ہوں پھر صبح آنکھ کھلتی ہے تو پھر روز کی طرح پھر صبح کا نہا کے تو پھر فجر کی نماز پڑھ لیتا ہوں, قضا ہوتی ہے, میں بڑی مشکل میں ہوں, کیا کروں؟ دیکھیں جی, فرسٹ آف آل ہمیں اپنے ایمان پر نظر کرنی چاہیے کہ یہ بھی بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کے اندر یہ ملامت ہے کہ یہ میں کام ٹھیک نہیں کر رہا ہوں. کچھ لوگوں میں تو یہ ملامت بھی نہیں ہوتی, تو کم سے کم آپ اس درجے سے اوپر آ گئے. اب اپنے آپ کو تھوڑا سا اور اوپر لے کر جائیں درجے میں کہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں وہ تمام مخلوق پر حاوی ہیں, تو اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے اسے ہم نے پورا کرنا ہے اور اس میں مخلوق سے یوں حیا نہیں کرنی. اچھا, دوسری بات, جو احتلام ہے وہ کوئی گناہ نہیں ہے جسے آپ چھپاتے پھریں. ٹھیک ہے, یہ کام ایسا ہے کہ اسے انسان کی حیا جو ہے اجازت نہیں دیتی کہ بعد کھلے. اور تو گھر میں جو بڑے ہیں نا, وہ صبح صبح آپ نہائیں تو وہ سمجھ جاتے ہیں کہ کیا معاملہ ہو سکتا ہے, اور وہ کچھ آپ سے تعارض بھی نہیں کریں گے. ہاں, کوئی بے شرم ہو تو اور بات ہے, لیکن حیا دار لوگ جو ہے اس طرح کی باتیں نہیں کرتے, اگنور کرتے. جو گھر میں چھوٹے ہیں جنہیں پتہ ہی نہیں, آپ کے معمول میں نہیں ہے آپ کیوں نہائیں صبح صبح, تو آپ کہہ سکتے ہیں بس دل چاہ رہا تھا, نہا لیا, ختم ہو گئی بات. دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں ان پر عمل کرنا فرض ہے, لازم ہے. اور یہ بھی نفس کی طرف سے ایک دھوکہ ہوتا ہے کہ وہ کہے گا لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے, اور رب کیا کہے گا, رب کیا کہے گا اس کی فکر نہیں ہے. تو اس لیے رب کیا کہے گا یہ فکر لوگ کیا کہیں گے سے زیادہ ہونی چاہیے. دوسری طریقہ اس کا آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اپنے معمول میں نہانا فجر کے وقت ڈال لیں. یہ معمول میں اس طرح ڈالیں کہ بھائی ہفتے میں دو دفعہ ایسے نہا لیا, تین دفعہ نہا لیا, ہر روز نہیں. تو اس سے کیا ہوگا کہ تھوڑے دنوں میں اثر جائے گا کہ ہاں یہ کبھی کبھی فجر سے پہلے نہا لیتا ہے, تو پھر آہستہ آہستہ وہ چیز بھی ختم ہو جائے گی کہ کیوں نہایا آج. اب آپ کبھی بھی نہیں نہاتے اور ایک دم نہانے چلے جائیں تو سوال پیدا ہو سکتا ہے, جو لوگوں کو سمجھ نہیں ہے وہ سوال کرتے ہیں. تو اس طرح اگر آپ رینڈملی کبھی بھی نہا رہے ہیں, کہتا ہاں بھی دل چاہ رہا تھا نہا لیا میں نے, دل چاہ رہا تھا نہا لیا میں نے, کہتا ہفتے میں دو تین دفعہ نہا لیتا ہے. اچھا, شروع شروع میں لوگ پوچھیں گے کیوں نہانے لگ گئے ہو, کہتا بس دل چاہتا ہے کہ میں صبح اٹھوں تو یوں نا ایک فیلنگ آ رہی تھی, میں نے نہا لیا. تو کرتے کرتے لوگ ول گنو گیٹ یوز ٹو کہ آپ صبح نہا لیتے ہیں. تو خیر, بہرحال مختلف طریقے ہیں, لیکن پہلے تو آپ کو اپنے اندر قوت ایمانی میں یہاں پہنچنا ہوگا کہ میں نے اپنے رب کو اس کا جواب دینا ہے, اور رب کا سوال ہر سوال پر مقدم ہے. امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کی مدد بھی ہو گئی ہوگی, اور وہ لوگ جو آپ کی ہی کی طرح بہت سارے اور لوگ ہوں گے جن کے سوال ہوں گے لیکن پوچھتے نہیں ہیں, ان کو بھی ان سوالوں کا جواب مل گیا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.